آئی جی پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب اور آر پی او سرگوزہ روزانہ اس کی اریسٹ کے بارے میں اپڈیٹ لیتے رہے, پل پل کے ہمیں پروڈ کرتے رہے, اور انہوں نے ریگولر بنیادوں پہ ہمیں اس کے اریسٹ کے لیے ہدایت دی, اور ہم نے اس کے لیے اریسٹ کے لیے میاں والی پولیس نے تین ٹیمیں ڈی ایس پی صدر کی زیر نگرانی بنائی, اس میں سی آئی اے کی ٹیم تھی, ہمارے ایس ایچ او صاحب کی ٹیم تھی, اور ایس ایچ او عام اشرف کی. انہوں نے دن رات محنت کی, 30 کے قریب ریڈز کیے اس میں, اور درجنوں لوگوں کو اس میں شامل تفتیش کی. اس کو اس کا پکڑنا میاں والی پولیس کے لیے ایک بہت اہم کامیابی ہے, کیونکہ اس نے جو ایکٹ کیا ہے, سپاکا نامہ لیا ہے, وہ آج کے دور میں سوچ نہیں سکتا اپنی بچی کو گولیوں سے پھوننا. 7 دن کی بچی ایسا سپاکا نامہ فیل ہے جس نے سب لوگوں کے ضمیر کو چھوڑ دیا ہے, لوگوں کو اپنے معاشرے میں دوبارہ غور کرنے پہ مجبور کر دیا. اس کی گرفتاری کے بعد اب سب سے اہم مرحلہ ہمارے لیے اس کی تفتیش ہے اور اس کی کنوکشن ہے. آئی جی پنجاب راؤ سردار علی خان صاحب اور آر کیو سرگودا رانا فیصل صاحب کی ہدایت کی روشنی میں اس کو خود اس کی تفتیش کی نگرانی کروں گا, اور اس میں ہم پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ساتھ ملائیں گے, اور اس کے جو ایویڈنس ہے, نیسیسری ایویڈنس, وہ سب کو اپنے ساتھ اس کو ایک کیس فائل پہ لے کے آئیں گے تاکہ اس کی کنوکشن ہو اور اس کو زیادہ سے مثالی سزا دی جائے. یہ ایک ٹیسٹ کیس تھا میاں والے پولیس کے لیے اس کا پکڑنا. میں اپنی ساری ٹیم ڈی ایس پی صدر کی قیادت میں, ایس ایچ او صدر, سٹی اور انچارج سی آئی کانپور, سب نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے, اور انہوں نے دن رات کو نہیں دیکھا, اور صبح شام ایفرٹ کر کے درجنوں لوگوں میں انٹرویٹ کر کے اس ایک چیلنج تھا میاں والے پولیس کے لیے, اس کو سبرو کیا ہے. اور اس شخص کو جس نے اپنی بچی کے مہمان کا قتل ہوا, اس کو اریسٹ کیا, میں اس ساری ٹیم کو شاباشی دوں گا.